خليك برضه انا عمري ما قلت انت اللي بلغ لك مش خليك برضه انا عمري ما قلت اتنی بلند آنکھوں کہ یاری پتہ لگ جائے شیعہ جدا تو عید پرست ہے ہی کوئی نہیں بادشاہ کی یک زباؤں کے کرنے جواب دے وے نعرے تکبیر بادشاہ ہو یار کچھ نہیں بنا رہے تکبیر اللہ اکبر نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے رسالت دوویں ہر چاہ کی یک زباؤں کے ہے دری ختم قرآن و ثواب حلالی حرامی دی پہچان ہے دری یا علی علیہ السلام حسینیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد محمد اہل بیت محمد دے ہر دشمن تے لعنت بےشمار پاک سید دا حق خان دے تے لعنت بےشمار میری شہن دے قاتلاں تے لعنت بےشمار میری شہن دے شیطان والے تے لعنت جڑا نہ کرے اس تے رب لعنت بےشمار مل کے ضرور پہنچے والا صدات غیر صدات میرے مات میں پھیرا بزرگ داد محیزی جشن باق نغاز کری سب تو پہلو جتنے مومنین ازدار صدات غیر صدات تشریف لے تانو سب لو میں حقیر کی طرف ہوں سب اس کبا امام حسن علیہ السلام جشن مبارک دعانی مبارک ہوئے بسم اللہ کرے خیر مبارک پھر خیر مبارک ٹھیک ہے چل وعدہ کھاؤ گے چہرے کی زیارت ہوگی چار لینا پڑھ کے میں جناب میں میرے سامان چیک کرنے گا یہ چیک کرنے گا کیڑا بندہ گھر اس نیت تو ٹرے گا کہ سبز کبا امام حسن علیہ السلام و سلام کا جشن سننا نہیں جشن منانا ہے خانہ حق میں لگی دل کی بھجانے آئے ہیں کوشش کرنی اسی ٹائم دے خیرات پانی تے مولا نے تانوں خیرات دینی ٹھیک ہے جی خیرات کی نہیں پانی ہاتھ چاہ کے ٹھیک ہے جی بندہ ہاتھ نہیں کرے تو خیرات ملتی ہے نا کہنے کر کے بولے تو نہیں ملتی ٹھیک ہے جی تھوڑا تھوڑا نہیں کرنا تاکہ پتہ لگ جائے مومنین زدار تشریف فرمانے تو جا کر بیٹھے نے خانے حق میں لگی دل کی بھجانے آئے جڑے تسی مومنین زدار گھروں نیت تے آئے ہو خانے حق میں لگی دل کی بھجانے آئے ہیں ارے دشمنان آلے احمد کو جلانے آئے ہیں حسین بادشاہ دماد میں بولے دوسرے بندے نے چھٹی خانے حق میں بابا جی خانے حق میں لگی دل کی بھجانے آئے ہیں دشمن آنے آلے احمد کو جلانے آئے ہیں اور حاجت ہم سب کی پوری کیجیے گا یا خدا کیوں ہم جشن امیر حسن منانے آئے ہیں جشن منا رہے آج تے ہم سب کی پوری کیجئے گا یا خدا ہم جشن امیر حسن منانے چار لینا جی جناب دا موڈ ہوئے تے پاک بی بی سیدہ کو نین دی شام دونوں سنا اللہ پہ اسلام کہہ رہا ہے کہ باطن ہے سارا دین جیڑا بندہ ٹکر سخی علی بادشاہ دے خان دے گھر سنیت تے ہے کہ دا کے بارے میں سرکار دے دادے دا جشن منانے سننا نے جشن منانے بندہ چپ کر کے بہ گیا دکھ لکسی اسلام کہہ رہا ہے کہ باطن ہے سارا دین سرور کی لاڈلی سے محبت محبت کیے بغیر سرور کی لاڈلی سے محبت کیے بغیر اور پانی کیے بوند بھی پینا حرام ہے ہر دشمن نے پچھلے سال بھی محکم کیتا ہی تے وہ پریشانی بن گئی اس وجہ نہیں پہنچ سکی اس سال حکم دی تعمیل ہوئی
ਡੀਜੀ ਖਾਨ ਪੜ੍ਹੇ ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੇ ਕੋਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਗਈ, ਵਾਅਦਾ ਵਫਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਜ਼ਰਤ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਦਾ ਮੂਡ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹ ਲਈ। ਕਸੀਦਾ ਨਹੀਂ ਕਸੀਦੇ ਦਮ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜੀ, ਕਸੀਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰ ਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਵੀਰ ਦਾ ਦਿਲ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਹਸਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨਾਲ ਲਾਇਨ ਪਾਕ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦਾ। ਆਓ ਜਿਹੜੇ ਖਲੋਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ ਕਰਾਂ, ਸਾਰੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ। ਪੜ੍ਹੀ ਕਸੀਦਾ ਤੁਸੀਂ, ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਸਲਵਾਰ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਉਂਦਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਲਵਾਰ ਬਿਜਲੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੀ ਮਹਾਰਾਜ ਹੋ ਗਈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਜਬ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਮੋਚੀ ਪਿਆਰਾ ਕਿਆ ਜਬ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਚਲ ਚਲ ਯਾਰ ਨਾਲੇ ਹਸਨ ਕੀ ਜਬ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਨਾਲ ਉੱਠ ਕੇ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਥੋੜੀ ਨੌਕਰ ਦੀ ਸੁਤਰਾ ਬਣੀਆਂ ਨੇ। ਨਾਲੇ ਹਸਨ ਕੀ ਜਬ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਮੇਰੇ ਆਂਗਨ ਮੇਂ ਮਨ ਆਈ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਜੀ ਮੋਚੀ ਜੁੱਤੀ ਲੈ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਜਿੰਦੂ ਇੰਜਲ ਇੰਜਾ ਖਾ ਕੇ ਇੰਜਾ ਖਾ ਕੇ ਜੇ ਵੇਲੇ ਜੁੱਤੀ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਇੰਜ ਹੀਰੇ ਦਾ ਥਾਲ ਲਾ ਕੇ ਮੋਚੀ ਨੂੰ ਫੜਾ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਹੈਰਾਨ ਹੀਰੇ ਦਾ ਥਾਲ ਨਹੀਂ ਛੁੜੇ, ਸੱਤਾਂ ਪੁਸ਼ਤਰ ਜੰਨਤ ਹੀਰੇ ਦਾ ਥਾਲ, ਸੱਤਾਂ ਪੁਸ਼ਤਰ ਜੰਨਤ ਹੀਰੇ ਦਾ ਥਾਲ, ਪਿੰਡਾਂ ਉੱਠ ਕੇ ਬੋਲੀ ਦਾ ਥੋੜੀ ਨੌਕਰ ਦੀ ਸਦਰਾਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ। ਹੀਰੇ ਦਾ ਥਾਲ ਸੱਤਾਂ ਪੁਸ਼ਤਰ ਜੰਨਤ ਮੋਛੀ ਨੂੰ ਜਲਾ ਲਾਏ ਲਈ ਨਿਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਕਿਆ ਦਏ ਸਕੇ ਕੀ ਕਮਾਈ ਹੈ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਛਾ ਹਸਨ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਆਨੇ ਬਾਈ ਜਾਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਨਾਬੇ ਉਹ ਤੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਬੋਲੇ ਹਸਨ ਹੀਰਾ ਦਾ ਥਾਲ ਨਹੀਂ ਛੁੜੀ, ਅੱਛਾ ਸੱਤਾਂ ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਦੀ ਗੰਦੀ ਦੇਈ ਛੜੀ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜੁੱਤੀ ਪਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਤੇ ਕਰ ਲੈ ਪੂਰੀ ਵੀ ਆਈ ਕਿ ਨਹੀਂ।
پڑھ لکھے زدارت پڑھتا پیا ایک بار جس کی پاکی چیک چیک کر لے پوری بھی ہے ہی کہ نہیں پورے پنڈال جو اتنا بڑا اجتماع ہے اتنا بڑا پنڈال ہے پورے پنڈال جو پانچ بندے میں یار بول راضی ہاں حسن ہیرے نے تھال دی چھڑائی ستا بوسن جنت بھی دی چھڑیا جتی پا کے چیک کر لے پوری بھی ہے کہ نہیں جتی پا کے چیک کر لے پوری بھی ہے کہ نہیں مچھی مسکرائے اس کمینے میں بس بھی کیا دے نسبت کو حسن سے تھی تب سے قائم تک سب کے لیے پوری ہے پروردگار ربڑی دے بولے سب نے چھٹی واہ جی واہ واہ نعرہ تکبیر نعرہ حیدری کیا بات ہے پڑھی جی کشیرہ نوکر بدل لے کور میں جناب کو امام حسن علیہ السلام نے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام نے شان کا زیدہ سنا ماشاءاللہ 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 مرضی ہے جی ماشاءاللہ بسم اللہ تھکے نہیں جی نہیں نہیں فرشاں ہمیں بسم اللہ پاک بھی تو بادشاہ نے میرے مولا حسن کی خوشبو سے گلشنوں میں پھول کھلتے میرے مولا حسن کی خوشبو سے پھول کھلتے ہیں میرے مولا حسن کی خوشبو سے میرے مولا حسن کی خوشبو سے پھول کھلتے ہیں میرے مولا حسن کی خوشبو سے پھول کھلتے ہیں میرے مولا جب حسن لکھتا ہوں تو آتی ہے مجھ کو آواز یہ مدینے سے کیڑی آواز سر چڑھ کے اللہ نے کرا ہے جب حسن لکھتا ہوں تو آتی ہے مجھ کو آواز یہ مدینے سے جب حسن لکھتا ہوں نہیں
چل ٹھیک تو سو جا ہن رات ہوئی توجہ بھائی رات ہے پھر قبلہ دن چننے ہیں بسم اللہ پھر رپیٹ رات پھر دن پھر رپیٹ رات پھر دن چڑھ دے کہ نہیں پھر دن پھر رات پھر رات پھر دن دسنے گا جس کی میں چڑھتا ہے تے رات کی نہیں پوندی سر جوان والے لکھے میرے پاسے جب تلک سارا بستر پر ساری دنیا میں رات رہتی ہے چڑھ دے جاؤ یار جب تلک سارا بستر پر ساری دنیا Yeah.
Oh!
Kapaiye, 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 kapaiye,